اداکارہ سحر خان کی مائیوں اور مہندی کے بعد بارات کی لک نے سب کو دیوانہ بنا دیا۔ آج کی ویڈیو میں آپ سحر خان کی بارات کی لک دیکھیں گے اور اس کی مکمل ویڈیوز اور تصویریں دیکھیں گے، اور لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ چند دنوں سے سحر خان کی مائیوں اور مہندی کی جو ویڈیوز ہیں کافی زیادہ وائرل ہو رہی تھی اور فینس کو بھی صبری سے بارات لک کا انتظار تھا۔ حال ہی میں سارا خان نے بارات لک اپنے فینس کے ساتھ شیئر کر دی، جسے دیکھ کر ہر کوئی دیوانہ ہو گیا۔ نہ صرف ان کے فینس بلکہ جو فوٹوگرافرز تھے وہ بھی سحر خان کی تعریف کیے بنا نہ رہ سکے، کیونکہ سحر خان لال جوڑے میں بے انتہا حسین لگ رہی تھیں۔ مائیوں اور مہندی کے بعد بارات لک نے کوہرام مچا دیا ہے، ہر کوئی سحر خان کی خوبصورتی اور معصومیت کو دیکھ کر دیوانہ ہو چکا ہے۔ سحر خان کی یہ لک دیکھ کر ان کے فینس بہت زیادہ جو ہے ان کی تعریف کر رہے ہیں اور ساتھ میں ان کے لیے بیسٹ وشز اور دعائیں بھی دے رہی ہیں، کیونکہ سحر خان اپنی زندگی کا ایک خوبصورت سفر شروع کرنے جا رہی ہیں اور وہ انہوں نے یہ ویڈیوز اور تصویر اپنے اکاؤنٹ میں شیئر کر کے فینس کو بتا دیا ہے کہ بھائی میں آپ سب کے ساتھ اپنی آنے والی زندگی کے بارے میں اپڈیٹس شیئر کرتی رہوں گی اور میں چاہتی ہوں کہ میں زندگی کا جو یہ نیا سفر ہے وہ آپ سب کے ساتھ مل کر شروع کروں۔ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔